तमाम बड़े नामों ने सब्ज झंडी दिखाने की बजाय लाल झंडी दिखाते हुए टाटा बाय बाय कर दिया। पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जो कचरे से सियासी जमातें बनाता है। अगर आप गद्दारी करेंगे या कत्ल करेंगे तो आपकी नस्ल को उससे भुगतना पड़ेगा। क्या मुल्तान, बहावलपुर और डिजी खां में इलेक्शन मेरी मर्जी से होंगे। महंगाई की जो शर्रा थी, जो माहदात होते थे, जो ड्रोन होते थे, अवाम में कोई एक्सेप्टेंस नहीं है, अवाम में कोई कबूलियत नहीं है। पहले बिल के ऊपर साइन करो, बाद में पढ़ लेना। वो जो टाकियां हैं वो ना इकट्ठी करके बताता कि ये कहाँ कहाँ की हैं। अब भैया तुम मैदान में आ जाओ, अब कुछ बचा ही नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान AK आज़ाद। आप देख रहे हैं नवाया इंसार। नाज़रीन, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में एक और तजर्बा नाकाम होता हुआ दिखाई दे रहा है। नाज़रीन, मीडिया की ज़बान बंदी की गई, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के गिर्द घेरा तंग किया गया, जिसका वाहिद मकसद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ना था। और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के खिलाफ घेरा इसलिए तंग किया गया कि ये सोशल मीडिया पर इमरान खान या तहरीक इंसाफ के हवाले से कोई बयानिया ना पेश कर सकें। इसके बावजूद भी पाकिस्तान इस्तेहकाम पार्टी इस वक्त नाकामी के दाने पर आन खड़ी है। ओन चौधरी, जिसकी जिम्मेदारी साबका इमरान खान साहब की ATM मशीनें लगाई थी, मेरी मुराद जनाब जहांगीर तरीन हैं। जहांगीर तरीन ने ओन चौधरी की ये जिम्मेदारी लगाई थी कि KPK से बड़े नामों में से एक नाम, बड़ा नाम फौरी तौर पर हमारी इस्तेहकाम पार्टी में शामिल होना चाहिए। जबकि ओन चौधरी ने 3-4 बड़े नामों से राब्ता किया। तमाम बड़े नामों ने सब्ज झंडी दिखाने की बजाय लाल झंडी दिखाते हुए टाटा बाय बाय कर दिया। इस पर ओन चौधरी समेत जहांगीर तरीन शदीद सदमे में है। इनसे ज्यादा सदमे में कंपनी बहादुर भी है, जिनका ये कहना है कि हमारा ये लॉन्च करदा प्रोजेक्ट अगर आप लोगों ने नाकाम किया तो हम दोबारा आपको सियासत की राह नहीं दिखाएंगे। नाजरीन, इस तमाम तर सूरत हाल के हवाले से मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है जनाब अली तलचौरी साहब, जो कि एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है और मौजूदा तमाम सियासी सूरत हाल पर इनकी गहरी नज़र है। हम उनका स्टांस लेते हैं कि इस हवाले से इस्तेहकाम पार्टी अभी तो शुरू हुई है, शुरू में ही इस तरह इनके एक दूसरे को तेवर दिखाना ये कैसा है? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। AK साहब आपका बहुत शुक्रिया। अक्सर कहा जाता है ना, शुरू होते ही ख़त्म, शुरू होते ही ख़त्म। इनकी एक ये मिसाल है। दूसरी, बहुत सारे लोग भी ये बात कर रहे हैं कि इंडिया और चाइना जो है वो कचरे से बिजली बनाते हैं, फ्यूल बनाते हैं, ईंधन बनाते हैं, और पाकिस्तान दुनिया का वाहिद मुल्क है जो कचरे से सियासी जमातें बनाता है। और फिर जब वो नाकामी के दहाने में पहुंचती हैं तो उंगली दूसरी तरफ कर दी जाती है। अब पंजाब में कुछ ये कहना, यानी कि अब मेरे पास ऐसा कोई मुतरादिफ लफ्ज़ नहीं है जो बुज़दिली के लिए इस्तेमाल किया जा सके। पंजाब के जो सियासी लीडरान हैं उनके लिए ऐसा लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ। अब KPK के अंदर जो कासिम के अब्बा की जमात के लोग हैं वो शाना बशाना खड़े हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको पता है एक ट्रेंड है कि अगर आप गद्दारी करेंगे या कत्ल करेंगे तो आपकी नस्ल को उससे भुगतना पड़ेगा। कत्ल का जवाब कत्ल है और गद्दारी का जवाब गद्दारी है। तो इसलिए वहाँ से कोई बड़े नाम या बड़े जो टाइकॉन हैं या पार्टी के आइकॉन हैं वो उस पार्टी को नहीं छोड़ना चाह रहे, क्योंकि उनको पता है अगर हम छोड़ेंगे तो हमारा अंजाम जो है वो इंतहाई भयानक होगा। भाई शाह फरमान और असद कैसर ने ये कह के जवाब दिया कि मैं आपके पास आने के लिए तैयार हूं, तो वोटर को कैसे कायल करोगे? वोटर को कायल करने का एक मिनट, आपको याद होगा जनवरी का तीसरा हफ्ता मेरे ख्याल से ख़त्म हो रहा था जब मैंने आपको एक जगह हम कवरेज के लिए गए हुए थे, तो मैंने क्या कहा था कि लगता कुछ यूँ है कि मुल्तान, बहावलपुर और डिजी खां में जो बड़े घर वाले हैं, तीनों जगहों पे उन्होंने वहाँ के जागीरदार और वडेरों को बुलाया है और बुला के कहा है कि आप हमारी पार्टी में आ जाएं तो हम आपको जितवा देंगे। हमारी पार्टी से मतलब कि आप इस जमात को छोड़ के पीपल्स पार्टी में चले जाएं। यानी आज आपको याद है क्या आगे उन लोगों ने क्या जवाब दिया था? भाई मुझे हर चीज़ याद है। देखें, असल अब तो तारीख बनने जा रही है ना, आप तजर्बात कर लिए। आसिफ अली जरदारी जो कुछ कह रहे हैं किसी को भूल नहीं होनी चाहिए। वो कहते हैं इलेक्शन मेरी मर्जी से होंगे, यानी कि तेरी मर्जी क्या,
تو اپنی مرضی سے تو 5 سال اپنی حکومت نہیں چلا سکا. اس وقت مہنگائی کی جو شرح تھی, جو معاہدات ہوتے تھے, جو ڈرون ہوتے تھے, وہ تیری مرضی سے ہوتے تھے. پھر انہیں کیوں نہیں ایکسیپٹ کرتا؟ کیا وہ تیری مرضی تھی جب تو یہ بکواس کیا کرتا تھا, جب تیرے منہ سے یہ جملے نکلا کرتے تھے کہ ہم اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے؟ کیا وہ بھی تیری مرضی تھی؟ اگر یہ تیری مرضی تھی تو اس پاکستان سبز لالی پرچم کی ناموس کو پامال کرتا تھا, اور تیری اس حرکت پر آج بھی ہم شرمندہ ہیں. مجھے یہ بتائیے کہ آج اس وقت پاکستان جس دہانے پر کھڑا ہے, اس میں سر فہرست جو جماعتیں یہ دعوے کر رہی ہیں کہ الیکشن ہماری مرضی سے ہوگا, بجٹ ہماری مرضی سے پیش ہوگا, ان کو عوام میں کتنی ایکسیپٹ؟ عوام میں کوئی ایکسیپٹنس نہیں ہے, عوام میں کوئی قبولیت نہیں ہے. عوام کو سب پتہ ہے کہ یہاں پہ ایجوکیشن پالیسی ہو, بجٹ ہو یا سیاسی حکمت عملی ہو, ساری IMF بنا کے دیتا ہے, اس کے اشاروں کے اوپر یہ چلتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال سینٹ میں ایک بندہ جو ہے وہ سیکھ پا ہوا کہ ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ پہلے بل کے اوپر سائن کرو, بعد میں پڑھ لینا, بعد میں بحث و مباحثہ کرنا. تو وہ پھر اس نے کہا کہ کم از کم آپ اسمبلی کے تقدس کو تو پامال رکھیں, آپ اپنی مرضی سے بل پاس کروا لیں, لیکن کم از کم ہمیں پڑھنے تو دیں, اس کے اوپر بحث و مباحثہ تو کریں, اس کا فارمل ڈیکورم تو رکھیں. یہ تو صورتحال ہے. اب پیچھے عوام اب یہ 1980 کی دہائی کی یا 99 کی دہائی کی عوام نہیں ہے جو خاموشی سے بیٹھی رہے گی, جو بولے گی نہیں, جسے کچھ پتہ نہیں ہے. اب بھائی سوشل میڈیا کا دور ہے, اور سوشل میڈیا کا دور اتنا ہے کہ کل آپ کے سامنے مسلم لیگ کاف کا ڈیوڈ ہاؤس کے اندر یوتھ کنونشن ہوا, تو وہاں پہ کتنے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ آئے ہوئے تھے, ذرا یہ بتائیں. 3, باقی لوگ 2 یہ بیٹھے ہوئے ہیں, باقی کہاں گئے؟ باقی آپ زمان پر جاتے تھے 300 لوگ, باقیوں کے ساتھ آپ نے حشر ہی ایسا کیا. عمران ریاض کو بند کرنے کا جو اصل مقصد ہے اب سمجھ آنے لگا ہے. عمران خان ریاض کو بند کرنے کا اصل جو ہدف تھا, اصل ٹارگٹ تھا, وہ یہ تھا کہ ہم اس طرح سے اپنے سوشل میڈیا یا یوتھ کنونشن منائیں گے, اور دوسری طرف ہم ساری پابندیاں لگا دیں گے, ہم الیکشن کی طرف جائیں گے یا نہ جائیں گے, ساری ہر طرف خاموشی چھا جائے گی. اب وہ چیزیں روزے روشن کی طرح آیا ہونے لگ گئی ہیں. اگر آج عمران ریاض ہوتا تو مجھے بتائیں, استحکام پارٹی کے جو چیتھڑے ہیں, وہ جو ٹاکیاں ہیں, وہ نہ اکٹھی کر کے بتاتا کہ یہ کہاں کہاں کی ہیں. اگر عمران ریاض آج یہاں پر موجود ہوتا, ہم اس کے بیانیے سے اختلاف کر سکتے ہیں کہ وہ بھی چند اس سیاسی جماعت کی پاکستان کے اس سسٹم میں سے ایک سیاسی جماعت کا ترجمان ہے, وہ ایک علیحدہ بات ہے. لیکن اس سیاسی جماعت کا ترجمان بننے کی بنیاد پر باقی تمام 14-15 جتنی بھی جماعتیں ہیں ان کے وہ بخیے ادھیڑ کے رکھ دیتا تھا, بتاتا تھا. آپ ادھیڑ دیں, اس کی کمی آپ پوری کر دیں, آپ کو کسی نے روکا ہے؟ ہاں, آپ کر دیں, جب آپ کی اوپر پابندی لگ جائے گی پھر کوئی اور کر دے گا. کسی نے تو کرنا ہی ہے. میں یہ کمی پوری کرنے کے لیے تیار ہوں, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں عمران ریاض کے حوالے سے آج کتنی آوازیں اٹھ رہی ہیں, کتنے لوگ ہیں جو اس کے حق میں کھڑے ہیں. میں اس لیے خاموش ہوں, میں اس لیے نہیں وہ باتیں کرنا چاہ رہا کہ میرا بھی وہ حشر کر دیا تو میرے پاس عوام نہیں ہے. جب تک عوام کی طاقت, عوام بھی نہیں ہے اور آپ کے پاس پراڈو بھی نہیں ہے. ہاں جی, کوئی بھی چیز نہیں ہے نا. اس کے پاس تو چلیں سب کچھ یہ تھا, اس کے باوجود بھی وہ سروائیو نہیں کر سکا. تو ہم جیسے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں, اس لیے ہمیں اپنی حدود و قیود, ہمیں اپنی باؤنڈریز کے اندر رہ کے اس سبز لالی پرچم کی ناموس کو پامال ہونے سے بچانا ہے. مجھے یہ بتائیے گا کہ عمران ریاض کے حوالے سے کوئی خبر ہو تو ناظرین کو بتائیں ذرا. ان کے حوالے سے یہ ایک ہی خبر ہے کہ ان کو اس وقت تک باہر نہیں آنے دیا جائے گا جب تک کہ قاسم کے ابا کے ساتھ یا سابقہ وزیر اعظم کے ساتھ سارے معاملات طے نہیں پا جائیں گے. اگر طے پا گئے تو ٹھیک ہے, اگر نہ طے پائے تو پھر جو صورتحال پہلے ہوتی رہی ہے وہی ہوگی. اور جب یہاں پہ حالات معمول کے مطابق ہوں گے پھر ان کو باہر آنے کی اجازت دی جائے گی. پھر ان کو جو ہے وہ کہا جائے گا بھائی اب تم میدان میں آ جاؤ, اب کچھ بچا ہی نہیں ہے. تو اگر اب ان کو رہا کر دیا جائے گا تو سارے بخیے بھی بکھیڑیں گے. جو یہ 13-14 جماعتیں مل کے نئے 3-3 4-4 ٹولے بناتے جا رہی ہیں. پھر الیکشن کے اوپر بھی بات کرے گا, انٹرنیشنل لیول پہ اس کی بات بھی سنی جائے گی وغیرہ. انٹرنیشنل لیول پر اس کی بات بھی سنی جائے گی. ناظرین, فیصلہ آپ نے کرنا ہے, اب آپ نے کرنا ہے. اسی کے ساتھ مجھے اپنے میزبان کے آزاد کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے روایت انسان, اللہ نگہبان.